بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، صرف تین جگہ پہ جھوٹ بولنا جائز اور حلال ہے۔ ایک یہ کہ آدمی اپنی بیوی سے بات کرے تاکہ اس کو راضی کر لے، دوسرا جنگ میں جھوٹ بولنا، اور تیسرا لوگوں کے درمیان صلح کرانے کے لیے جھوٹ بولنا۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں اینڈ کامنٹ کریں۔ شکریہ، آپ سب کا بہت بہت تہے دل سے شکریہ۔